وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ يَا النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون اور اگر چھن جائیں تم سے وإن فاتكم فات کا مطلب فوت ہو جانا چھن جانا فوت ہونے کا مطلب یہ فوت ہونا عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے چھن جانا کوئی چیز ہماری دسترس سے نکل جانا وَإِن فَاتَكُمْ اور اگر چھن جائیں تم سے شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ کوئی بھی تمہاری بیویوں میں سے اگر تمہاری بیویوں میں سے تم سے کوئی بیوی چھن جائے إِلَى الْكُفَّارِ کفار کی طرف کیا مطلب مطلب یہ ہے کہ اگر تمہاری کوئی بیوی وہ کافر ہی ہے مسلمان نہیں ہوتی تم مسلمان ہو اللہ پر ایمان رکھتے ہو لیکن تمہاری بیوی ایمان نہیں ہوتی مومن نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ نے اب کافر عورتوں کو عصمت میں رکھنے عقد نکاح میں رکھنے سے اب منع کر دیا ہے جس میں پچھلی آیت میں ہے وَلَا تُمْ سِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ کافر کافروں کی عصمت اور ان کے ساتھ عقد نہیں ہو سکتا اب نئے سرے سے عقد بھی نہیں ہو سکتا کافر عورتوں کے ساتھ اور جن کے ساتھ عقد ہوا ہوا ہے اس کو بھی اب باقی نہیں رکھا جا سکتا اب یا تو وہ مسلمان ہو جائیں تو ٹھیک ہے وہ تمہارے نکاح میں برقرار رہ سکتی ہیں اسی عقد کے ساتھ اور اگر وہ مسلمان نہ ہو تب پھر تمہیں ان کو چھوڑنا پڑے گا تمہیں ان کو علیحدہ کرنا پڑے گا جب وہ علیحدہ ہوں گی تو وہ اب مکے چلی جائیں گی وہ اب مدینہ تو نہیں رہیں گی وہ اب کفار کے پاس مکے چلی جائیں گی اپنے ساتھیوں کے پاس اپنے جیسے لوگوں کے پاس وہیں چلی جائیں گی نسل میں جب پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا صلح حدیبیہ کی شرائط میں سے ایک شرط یہ تھی کہ اگر کافروں میں سے کوئی کافر مدینہ آئے گا مسلمان ہو کر اسے واپس کر دیا جائے گا لیکن اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کر مکہ چلا جائے تو کافر اسے واپس نہیں کریں گے تو اس شرط یہ شرط طے ہو گئی تھی اگرچہ بعض مسلمانوں کو اس پر اعتراض تھا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
اللہ کی وحی کی روشنی میں آپ جو بھی کام کرتے ہیں اللہ کی وحی کی روشنی میں کرتے ہیں، آپ نے اللہ کی وحی کی روشنی میں اس شرط کو منظور فرما لیا تھا، لیکن اب مسئلہ یہ آیا جیسے پچھلے لیکچر میں ذکر ہوا تھا کہ کچھ عورتیں جو مسلمان ہوئیں، تو جب وہ مسلمان ہوئیں اب وہ کافروں کے عقد میں نہیں رہ سکتی تھیں، خاص طور پہ اس آیت کے اترنے کے بعد اب وہ کافروں کے عقد میں نہیں رہ سکتی تھیں، انہوں نے مدینہ آنا ہی تھا اپنے مسلمان بھائیوں کے پاس اسلامی حکومت کی نگرانی میں، تو وہ جب مدینہ منورہ آئیں تو کافروں نے مطالبہ کیا کہ ہمارا معاہدہ ہو چکے، ہمیں واپس کر دیا جائے ان کو، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو واپس نہیں کیا جائے گا، جیسا ہم نے پچھلی آیت میں پڑھا فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ، اے ایمان والو تمہارے پاس اگر ہجرت کر کے عورتیں آئیں ان سے امتحان لو، اللہ کو ان کے ایمان کا زیادہ علم ہے، اگر تم انہیں مومن جانو تو پھر انہیں کافروں کی طرف نہ لوٹاؤ۔ تو مسلمان عورتوں کو، جو عورتیں مسلمان ہو کے آ گئی ہیں، خاص طور پہ عورتوں کو واپس نہیں لٹایا جائے گا، کیونکہ اگر ان کو واپس لٹایا جائے گا اور کافر انہیں دوبارہ اپنے قبضے میں کر لیں گے، حالانکہ وہ مسلمان ہو چکی ہیں، مسلمان عورتیں کافروں کے قبضے میں نہیں رہ سکتی، کافروں کے ماتحت نہیں رہ سکتی، کافروں کے نکاح میں نہیں رہ سکتی، تو اللہ نے فرمایا کہ عورتوں کو واپس نہیں کیا جائے گا، ہاں کافروں نے جو ان پر خرچ کیا ہے تو وہ ان کا خرچ انہیں بھجوا دیا جائے گا۔ جس طرح اب مسلمان عورتیں اگر مدینہ منورہ آ جائیں انہیں واپس نہیں کیا جائے گا، بالکل اسی طرح جو عورتیں مسلمان نہیں ہوئیں، مسلمانوں کی بیویاں جو کافر ہی رہیں، وہ بھی مسلمانوں سے الگ ہو گئیں، اب وہ بھی مکہ چلی جائیں گی، وہ مکہ چلی جائیں گی اور کافروں سے مطالبہ کیا جائے گا کہ آپ بھی جو ہم نے خرچ کیا ہے مسلمان شوہروں نے ان پر، تو کافر بھی جس طرح مسلمان کافروں کو خرچ دیں گے اس طرح کافر بھی مسلمانوں کو خرچ دیں۔ یہ ہم پچھلی آیت میں پڑھ چکے ہیں، وَاسْأَلُوا مَا أَنفَقْتُمْ وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا، تم ان سے سوال کرو جو تم خرچ کر چکے ہو اور وہ بھی تم سے سوال کریں جو وہ خرچ کر چکے ہیں۔ تو مسلمان کافروں کو خرچ دیں اور کافر مسلمانوں کو خرچ دیں جو خرچ کر چکے ہیں ان عورتوں پر۔ اب اللہ تعالیٰ اس میں ایک تھوڑی آسانی بیان فرما رہے ہیں، اب یہ بات تو طے ہو چکی ہے پچھلی آیت کریمہ کی روشنی میں کہ اگر مسلمان عورت وہ ہجرت کر کے آئے گی ایمان لا کر، اس کو واپس نہیں کیا جائے گا، ہاں کافر لوگ اس کا خرچ کا تقاضا کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح یہ بات بھی طے ہو گئی کہ جو عورتیں مسلمانوں کے نکاح میں تھیں لیکن وہ کافر تھیں اور کافر ہی رہیں، اب ان کو الگ کر دیا جائے گا اور الگ ہو کر وہ بھی مکہ مکرمہ چلی جائیں گی کافروں کے پاس، ہاں مسلمان ان کے خرچ کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ پچھلی آیت کی روشنی میں یہ بات واضح ہوئی، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ، اور اگر چھن جائیں تم سے کچھ تمہاری بیویوں میں سے، تمہاری بیویوں میں سے تمہاری اگر زیادہ بیویاں ہیں اور ان زیادہ بیویوں میں سے کوئی بیوی کافر ہے اور وہ کافر ہی رہتی ہے، وہ مسلمان نہیں ہوتی، تو وہ کفر کی وجہ سے تم سے الگ ہو گئی، تم نے اس کو الگ کر دیا، وہ الگ ہونے کی وجہ سے اب وہ کافروں کے پاس چلی گئی کیونکہ تم سے چھن گئی، تو اگر چھن جائے تم سے، یہاں فوت ہونا مراد نہیں ہے، مر جائے مرنا مراد نہیں ہے، یہ چھننا مراد ہے، فوت ہونے کے لفظ سے مطلب چھننا، اگر چھن جائے تم سے کچھ بھی تمہاری بیویوں میں سے کافروں کی طرف، تم سے چھن کر کافروں کی طرف چلی جائے، فَعَاقَبْتُمْ، تو تم بدلہ لے لو، فَعَاقَبْتُمْ، عقاب بدلے کو کہتے ہیں، کیسے بدلہ لو، فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنفَقُوا، پس تم دے دو ان کو جن کی بیویاں گئی تھیں اسی کی مثل جو انہوں نے خرچ کیا، تم دے دو جن کی بیویاں گئی تھیں، جن کی بیویاں کافروں کے پاس گئیں، جن کی بیویاں کفر کی وجہ سے وہ مسلمان نہیں ہوئی، کفر کی وجہ سے ان کو الگ کرنا پڑا اور وہ کافروں کے پاس چلی گئی، اب تم ان کو دے دو اسی کی مثل جو انہوں نے خرچ کیا۔ کیا مراد ہے اس آیت کریمہ سے؟ ایک تو اس آیت کریمہ کا جو زیادہ واضح معنی محسوس ہو رہا ہے اس آیت کریمہ سے، ظاہری معنی بہت سارے مفسرین نے معنی اختیار کیا، وہ یہاں فعاقبتم سے مراد لیتے ہیں کہ اگر اس کے بعد کوئی جنگ ہوتی ہے مسلمانوں کی کافروں سے اور اس جنگ میں مسلمان کافروں پر غالب آ جاتے ہیں، یہ بدلے کی ایک صورت ہے، کئی دفعہ جنگ ہوئی اللہ نے مسلمانوں کو غلبہ دیا اور بعض دفعہ جنگ میں مسلمانوں کو نقصان بھی ہوا، اگر دوبارہ جنگ ہو اور اس جنگ میں تم ان سے بدلہ لو، یعنی تم غالب آ جاؤ اللہ کے حکم سے،
اللہ تمہیں ان پہ غلبہ دے دے. اب غلبہ کے نتیجے میں تمہیں حق مہر ملے گا. اب تمہیں جو حق مہر ملے گا تو فعاقب تم سے مراد اگر تم ان سے بدلہ لو, یعنی اگر تم انہیں شکست دے دو کافروں کو, اگر تمہارا دوبارہ کافروں سے لڑائی ہو اور تم ان پہ غالب آ جاؤ اور غالب آنے کے نتیجے میں تمہیں حق مہر ملے, فعاقب تم اگر تم بدلہ لو ان سے, یعنی اگر تم غالب آ جاؤ اور حق مہر تمہیں مال غنیمت ملے, تو کیا کرو جن کی بیویاں کافروں کے پاس گئی تھی ان کو اسی کی مثل دے دو, یعنی جتنا انہوں نے اپنی بیویوں پر خرچ کیا تھا اب وہ بیویاں ان کے عقد میں رہی نہیں کافر ہونے کی وجہ سے, وہ کافر ہونے کی وجہ سے کافروں کے پاس چلی گئیں, کافر پتہ نہیں انہیں کافروں کو بھی حکم ہے جس طرح کہ وہ مسلمانوں کو رقم بھجوائیں, اگر کافر رقم نہیں بھجواتے تو تم اگر مال غنیمت تمہیں حاصل ہوتا ہے تم کافروں کو سزا دو, تو اس مال غنیمت سے مال غنیمت خرچ کرنے سے پہلے ان مسلمانوں کو وہ خرچہ اس مال غنیمت میں سے دے دو. یہ مطلب ہے کہ اگر تمہاری کچھ بیویاں کافروں کی طرف چلی جائیں کافر ہونے کی وجہ سے تم سے الگ ہو جائیں, پھر تم بدلہ لو کافروں سے, جنگ میں تم دوبارہ جنگ ہو اس جنگ میں تم کامیاب ہو جاؤ تمہیں مال غنیمت ملے, تو پھر وہ جو تم بدلہ لو کافروں سے اور مال غنیمت لو, تو اس مال غنیمت کو تقسیم کرنے سے پہلے پہلے جن مسلمان شوہروں کی بیویاں کافروں کے پاس جا چکی ہیں ان مسلمان شوہروں کو ان کے خرچ کرنے کے برابر جو انہوں نے خرچ کیا ہے وہ انہیں مال غنیمت میں سے پہلے دے دو. ایک تو یہ معنی ہے جو زیادہ واضح محسوس ہوتا ہے الفاظ کے مطابق. بعض مفسرین نے اس سے یہ مراد لیا ہے کہ جنگ ہو یا نہ ہو آئندہ, عقاب کی ایک اور صورت بھی ہے بدلہ لینے کی. ایک تو بدلہ لینے کی صورت ہے کہ تمہاری جنگ ہو اور جنگ میں تم غالب آ جاؤ اور تمہیں مال غنیمت ملے, پھر مال غنیمت میں سے ان لوگوں کو ادا کر دو. دوسری صورت یہ ہے کہ اللہ نے دونوں طرف حکم دیا ہے کہ اگر مسلمان عورتیں مسلمان ہوتی ہیں کافروں کی بیوی ہیں, وہ مسلمان ہوتی ہیں وہ مدینہ آ جاتی ہیں, تم نے واپس نہیں کرنا, ہاں کافر تم سے خرچ مانگ سکتے ہیں کہ جو انہوں نے خرچ کیا. اسی طرح تمہاری بیویاں وہ مسلمان نہیں رہتی, مسلمان نہیں ہوتی کافر ہی رہتی ہیں, وہ مکے چلی جائیں گی. اب جب وہ مکے چلی جائیں گی تو تم بھی کافروں سے جو تم نے خرچ کیا سوال کر سکتے ہو, کافر تم سے اپنی مسلمان بیویوں کے خرچ کا سوال کر سکتے ہیں, تم کافروں سے اپنے کافر بیویوں کے خرچ کا سوال کر سکتے ہو. اس کا ایک اور حل بھی ہے, وہ حل یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ کافر تم سے خرچ مانگے اور تم کافروں سے خرچ مانگو, جن کافروں کی عورتیں مسلمانوں کے آئی ہیں تو اب ان کافروں کو تم نے خرچہ دینا ہے, تم کافروں کو خرچہ نہ بھجواؤ, بلکہ جو تمہاری بیویاں کافر تھیں تم سے الگ ہو کے کافروں کے پاس چلی گئی ہیں, اب کافروں نے تم سے خرچہ لینا ہے, تم نے وہ جو خرچہ کافروں کو بھجوانا ہے وہ خرچہ کافروں کو بھجوانے کی بجائے وہ ان مسلمانوں کو دے دو جن کی بیویاں کافروں کے پاس چلی گئی ہیں, یعنی ایکسچینج کر لو, یعنی مسلمان اس رقم کو آپس میں ایکسچینج کر لیں بجائے اس کے کہ پہلے وہ رقم کافروں کو بھیجی جائے اور پھر تم کافروں سے سوال کرو جو تم نے اپنی کافر بیویوں پہ خرچ کیا تھا. پہلے تم ان عورتوں کا خرچ جو کافروں سے مسلمان ہو کے آئی ہیں تم ان کو بھیجو کافروں کو, پھر تم اپنی کافر عورتوں کا خرچ کافروں سے مانگو. یہ لمبا پروسیس کرنے کی بجائے تم مدینہ کے اندر ہی ایکسچینج کر لو, ہاں جی ہاں جی وہیں عدل بدل کر لو. اس کو بھی یہ بھی عقاب کے اندر آ جائے گا, بدلے کے اندر یہ معنی بھی آ جائے گا. کئی مفسرین نے یہ معنی مراد لیے بجائے اس کے کہ تم وہ جو عورتیں مسلمان ہو کے آئی ہیں تمہارے پاس, پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا کہ تمہیں ان کا تمہیں واپس نہیں کرنا ان عورتوں کو, لیکن ان عورتوں کا خرچہ بھجوا دو کافروں کو, اور اگر تمہاری عورتیں کافروں کے پاس چلی گئی ہیں تو تم ان سے خرچے کا سوال کر سکتے ہو کافروں سے. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, وہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اللہ نے فرمایا کہ کافروں کی مسلمان بیویاں ان کو واپس نہیں کرنا, کافر خرچے کا سوال کر سکتے ہیں, مسلمان خرچہ ادا کریں گے کیونکہ مسلمانوں کو کس کا حکم ہے, اللہ کا حکم ہے اور مسلمان اللہ کی بات مانتے ہیں. اچھا اب اللہ نے فرمایا کہ اگر تمہاری بیویاں کافروں کے پاس چلی جائیں تم بھی ان سے خرچے کا سوال کرو. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر مسلمان ان سے خرچے کا سوال کریں اور ان سے کہا جائے کہ جی ہمارے رب نے ہمیں حکم دیا کہ ہم تم سے خرچے کا سوال کریں, وہ کہیں گے ہم رب کا حکم مانتے ہی نہیں. یہ بھی تو ایک مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے. تو اس کا ایک آسان حل یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ تم پہلے انہیں خرچ بھجواؤ پھر تم ان سے تقاضا کرو وہ تمہیں بھجوائیں نہ بھجوائیں تمہاری بیویوں کا, تو وہ جن مسلمانوں نے ان مسلمان عورتوں سے شادی کرنی ہے
اور وہ خرچ کافروں کو بھجوانا ہے تو وہ کافروں کو خرچ بھجوانے کی بجائے جن مسلمانوں کی کافر بیویاں وہاں چلی گئی ہیں تو وہ کافروں کو وہ خرچ دینے کی بجائے وہ ڈائریکٹ وہ خرچ ان مسلمانوں کو دے دیں, تو یہ سارا مسئلہ مدینہ منورہ کے اندر ہی حل ہو جائے گا. یہ رقم ایک دفعہ وہاں جا کر واپس آنے کی بجائے کہ مدینہ کے اندر ہی یہ عدل بدل ہو جائے گا, اور اسی کا نام عقاب ہے. یہی عدل بدل ہو گیا, یہی بدلہ ہو گیا. تو فعاقب تم سے مراد یہ ہے. آگے سمجھ. تو دو مفہوم ہے اس کا. ایک مفہوم یہ ہوا کہ تم نے جو کافروں کو خرچ بھجوانا ہے, کافروں کو خرچ بھجوانے کی بجائے تم وہ خرچ ڈائریکٹ ان مسلمانوں کو دے دو جن کی بیویاں کافر ہو کر کافروں کے پاس چلی گئی ہیں. یہ مطلب ہوا عقاب کا, اور آگے اس کی وضاحت ہے. فات الذین ذهبت ازواجهم مستمعن. دوسرا مفہوم یہ ہے کہ تم کافروں کو ان کا خرچ بھجوا دو, ان مسلمان عورتوں کو جو تمہارے پاس آ گئی ہیں, اور کافروں سے اپنی کافر بیویوں کا خرچ مانگو. اگر وہ کافر نہ دیں تو اگر تمہاری جنگ ہو آئندہ, اس جنگ میں مال غنیمت ملے تو اس مال غنیمت میں سے پہلے ان مسلمان شوہروں کو ان کا وہ خرچ جو انہوں نے اپنی کافر بیویوں پر کیا, پہلے وہ مال غنیمت میں سے خرچ دے دو اور پھر جو ہے وہ مال غنیمت خرچ کرو. اللہ اعلم. دونوں مفہوم صحیح ہو سکتے ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. اور ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے. أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ, وہ ذات کہ تم جس پر ایمان رکھتے ہو. يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَىٰ أَلَّا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اذا جاءك المؤمنات, جب آئیں آپ کے پاس مومن عورتیں, یبایعنک, وہ آپ سے بیعت لیں, علی اللہ یشرکن باللہ شیئا, اس پر کہ وہ نہیں شریک بنائیں گے اللہ کے ساتھ کسی شے کو. اے نبی, جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں اور مومن عورتیں آ کر وہ آپ سے بیعت لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی تھے, اللہ کے نمائندہ تھے, تو جو لوگ بھی مسلمان ہوتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر, ایک بہت بڑی سعادت تھی کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر مسلمان ہوتے. اگرچہ مسلمان ہونے کے لیے نبی کے پاس آنا ضروری نہیں ہے, نبی کے پاس آئے بغیر بھی مسلمان ہوا جا سکتا ہے, جس طرح نجاشی اور دیگر کئی لوگ مسلمان ہوئے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر مسلمان ہونا اس کا اپنی سعادت ہے, اور اس کا بہت بڑا شرف ہے, بہت بڑی فضیلت ہے. جب یہ سعادت لوگ حاصل کرتے تو وہ پھر مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ نبی سے بیعت بھی کرتے. بیعت کا مطلب ہے خرید و فروخت, معاہدہ. کس بات کا معاہدہ؟ اس بات کا معاہدہ کہ ہم نے اللہ سے اپنی جان اور مال کے بدلے ہم اپنی جانیں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرنی پڑے, قربان کرنی پڑے, کریں گے. اپنے مال بھی اللہ کے راستے میں قربان کرنے پڑے, کریں گے. ہمیں اس کے بدلے اللہ تعالیٰ سے جنت چاہیے. اس طرح قرآن کریم میں ہے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ نے مسلمانوں سے ان کے جانے اور ان کے مال خرید لیے ہیں, بان لهم الجنہ, اس بدلے کے ان کے لیے جنت ہے. تو اللہ نے جنت کے بدلے مسلمانوں سے ان کے جانے اور ان کے مال خرید لیے. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, اللہ کے راستے میں لڑائی کریں, قتل بھی ہوں, ویقتلون, اور انہیں قتل بھی کیا جائے. تو جہاد کے اندر انسان اپنے جان کی بھی بازی لگاتا ہے اور اپنا مال بھی خرچ کرتا ہے, سواری کے لیے, ہتھیاروں پر, اور دیگر مسلمانوں کے لیے اپنا مال بھی دیتا ہے. وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن, یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے تورات میں بھی, انجیل میں بھی, اور قرآن میں بھی, کہ اللہ نے مسلمانوں سے جنت کے بدلے ان کے جان اور مال خرید لیے. اچھا, اس آیت کے آگے ہے, فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به, بس خوش ہو جاؤ اس بیع پر جو تم نے اللہ سے بیعت کی ہے, جو تم نے اللہ سے خرید و فروخت کی ہے, اس خرید و فروخت پر خوش ہو جاؤ. تو یہ جو معاہدہ ہے, جب کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ سے ایک آٹومیٹک ایک معاہدہ ہو جاتا ہے. وہ معاہدہ یہ ہے کہ میں اللہ کے احکامات پر دل و جان سے اس طرح عمل کروں گا کہ اگر میری جان اور مال وہ بھی مجھے قربان کرنی پڑے تو میں قربان کر دوں گا, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے, اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے. یہ ایک معاہدہ ہو جاتا ہے. اچھا, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوتے تھے
تو میں ذکر کر رہا تھا کہ لوگ آپ کے ہاتھ پر آ کر اسلام قبول کرتے تو لوگ اسلام قبول کرنے کے علاوہ آپ ان سے بیعت بھی لیتے, لوگ یہ بھی سعادت محسوس کرتے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کریں, ایک معاہدہ کریں. وہ معاہدہ بھی اسی چیز کا ہوتا تھا کہ بس اب ہم نے اپنا سر اسلام کے سامنے جھکا لیا ہے, اب ہم نے اپنا سر اللہ رسول کے سامنے جھکا لیا ہے, اب ہمارے جان, ہمارا مال, ہمارا سب کچھ اب اللہ کے لیے وقف ہے, اللہ کے رسول کے لیے وقف ہے, ہمیں اس کے لیے اس کے بدلے میں جنت چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیتے, آپ معاہدہ کرتے, ان کا ہاتھ نیچے ہوتا, آپ کا ہاتھ اوپر ہوتا, اور آپ جو ہیں وہ ان سے لوگوں سے بیعت لیتے. اس بیعت کے مختلف الفاظ ہوتے, کبھی آپ, میں بھی ذکر کر رہا ہوں, کبھی آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بیعت لیتے, کبھی آپ شرک نہ کرنے کی بیعت لیتے, کبھی آپ توحید کی بیعت لیتے, کبھی آپ مختلف چیزوں کی بیعت لیتے. کئی دفعہ صحابہ کرام آپ کے پاس آ جاتے کہ جی آپ ہم سے کوئی بھی بیعت لے لیں, آپ ہمیں کوئی بھی حکم دے دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مناسب سمجھتے آپ ان سے معاہدہ کر لیتے, ان سے طے کر لیتے کہ تم نے اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی, تم نے فلاں کام نہیں کرنا, تم نے غصہ نہیں کرنا, تم نے اللہ اللہ کے رسول کے لیے اپنے جان مال قربان کرنے ہیں, آپ ان سے بیعت لے لیتے. تو یہ بیعت لینا بہت بڑی سعادت ہے. یہ بیعت نبی کے ہاتھ پر ہوتی ہے, یہ بیعت نبی لیتا ہے. ایک بیعت وہ ہوتی جو نبی لیتا ہے, ایک بیعت وہ ہوتی ہے جو جہاد کی بیعت ہوتی ہے. جہاد کی بیعت, جہاد کی بیعت جو ہے وہ جہاد کا سپہ سالار, جو جہاد کا امیر ہوتا ہے وہ لیتا ہے. مجاہدین جو ہے وہ امیر المجاہدین کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے دین کے غلبے کے لیے اپنے جان مال سب کچھ قربان کرنا پڑا کر دیں گے. امیر المجاہدین کا کام یہ ہے, امیر الجہاد کا کام یہ ہے کہ وہ لوگوں کو اللہ کے تقوی کی بات کرے, لوگوں کے سامنے جنت کے فضائل بیان کرے, اور لوگوں کو جہنم کی آگ سے ڈرائے, اور لوگوں سے کہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے سب کچھ قربان کر دو. تو جب وہ اس قسم کی تقریر کرتا ہے, اس قسم کا آواز کرتا ہے, پہلے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کہ میں بھی لڑائی کروں گا, پھر وہ مسلمانوں سے بھی یہ عہد لیتا ہے, تو مسلمان اس سے بیعت کرتے ہیں. یہ اس طرح کی بیعت ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر 1400 صحابہ کرام نے بیعت رضوان کی تھی. تو ایک بیعت ہوتی ہے جو جہاد کی بیعت ہوتی ہے, ایک بیعت وہ ہوتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر کوئی مسلمان ہونے والا مسلمان ہوتے وقت کرتا ہے. یہ بیعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے, یہ والی بیعت جو ہے جو نبی کے ہاتھ پر ہوتی ہے. جو جہاد والی بیعت ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مجاہدین کے ہاتھوں پر ہوتی رہی, یہ امیر الجہاد بیعت لیتے رہے. اچھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ ان دو بیعتوں کے علاوہ کوئی اور بیعت نہیں ہوتی تھی. کبھی نبی کے علاوہ صحابہ کرام نے کسی کی بیعت نہیں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں. ہاں, اگر کبھی کسی کی بیعت کی ہے تو وہ جہاد کے امیر کی بیعت کی ہے صحابہ کرام نے. اس کے علاوہ ہمیں نہیں ملتا کبھی کسی صحابی نے سیدنا ابوبکر صدیق, سیدنا عمر فاروق, عثمان غنی, حضرت علی, دیگر جلیل القدر صحابہ کسی کی بیعت کی ہو کسی بھی صحابی نے. اس کی کوئی مثال شریعت اسلامیہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں ملتی. تو ایک بیعت وہ ہوتی تھی جو مسلمان اسلام قبول کرتے وقت یا ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر آ کر بیعت کرتے تھے, نبی کے نبی ہونے کی بنا پر, اللہ کا نمائندہ ہونے کی بنا پر. اور ایک وہ بیعت ہے جو جہاد کے امیر کے ہاتھ پر ہوتی تھی. اچھا, اب ایک تیسری صورت بھی بیعت کی جائز ہے. وہ کون سی تیسری صورت ہے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کے پاس تشریف لے گئے, طبی عمر پوری کر کے آپ اللہ کے پاس چلے گئے. دنیا میں کسی کو بھی اللہ نے خلد نہیں بخشا, وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, ہم نے آپ سے پہلے کسی بشر کو ہمیشگی نہیں دی. جب آپ نے مر جانا ہے تو کیا یہ زندہ رہیں گے؟ آپ بھی مر جائیں گے, یہ بھی مر جائیں گے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے, اللہ کے پاس چلے گئے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین آپ کے بعد خلیفہ بنے. آپ کے سب سے پہلے جانشین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے, جن کو خلیفۃ رسول اللہ کہا جاتا تھا. ان کو جب پکارا جاتا تھا, جب ان کو خطاب کیا جاتا تھا, ان سے کوئی سوال کرنا ہوتا, کوئی اور معاملہ کرنا ہوتا, جب ان سے بات ہوتی تھی تو ان کو یا خلیفۃ رسول اللہ کہا جاتا تھا, اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ. حضرت ابوبکر صدیق کے بعد حضرت عمر
وہ خلیفہ بنے، وہ حضرت ابو بکر کے خلیفہ بنے، تو انہیں شروع شروع میں خلیفتی رسول اللہ کہا جاتا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ کے خلیفہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین کے جانشین. یہ تھوڑا لمبا جملہ تھا. حضرت ابو بکر صدیق کا تو معاملہ آسان تھا، انہیں خلیفتو رسول اللہ کہا جاتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین. لیکن حضرت عمر کو خلیفتو خلیفتی رسول اللہ کہا جاتا. شروع میں کچھ عرصہ تو یہی چلتا رہا، بعد میں کسی نے تجویز دی کہ اتنا لمبا جملے کی بجائے امیر المؤمنین کہہ دیا جائے. حضرت عمر نے اس کو بڑا پسند کیا اور آئندہ سے حضرت عمر کو امیر المؤمنین کہا جانے لگا، اور آئندہ سے پھر خلیفہ کے لیے امیر المؤمنین کی اصطلاح مستعمل ہو گئی. پھر حضرت عثمان، حضرت علی اور دیگر خلفاء بنی امیہ وغیرہ، انہوں نے امیر المؤمنین کا لقب آئندہ کے لیے اختیار کیا. ورنہ یہ اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ ہوتے ہیں، یہ سارے کے سارے خلافت ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت ہوتی ہے. لیکن یہ خلافت کس چیز میں ہوتی ہے؟ اصل سوال یہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حیثیتیں تھیں جب آپ مدینہ منورہ میں موجود تھے، ایک آپ نبی تھے اور ایک آپ حکمران تھے مدینہ منورہ کے. اللہ نے آپ کو نبوت کے ساتھ ساتھ اللہ نے آپ کو حکومت بھی عطا کی تھی. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، اللہ نے بات لکھ دی کہ میں اور میرا رسول غالب آئیں گے. تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ حکمران بھی تھے، اور آپ اس حکمرانی کی بنا پر مدینہ منورہ کے فیصلے بھی کرتے، آپ کے پاس ججمنٹس بھی آتے، قضاء بھی آپ فرماتے، ہر قسم کے مسئلے حل فرماتے، اور آپ جہاد بھی کرتے. تو جو آپ کے بعد خلیفہ بنے، وہ آپ کے بطور حکمران جو آپ کی حیثیت تھے، وہ اس کے خلیفہ ہوتے تھے، اس کے جانشین ہوتے تھے. آپ کی نبوت کا جانشین کوئی بھی نہیں ہو سکتا. نبوت کے جانشین کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ نبی بن جائے. نبوت کا جانشین کوئی نہیں ہو سکتا بطور نبی، تو آپ کی نبوت تو قیامت تک کے لیے باقی ہے، آپ خاتم النبیین ہیں. لیکن جو آپ کے بعد آنے والے حکمران، مسلمانوں میں سے کوئی بھی حکمران بنتا ہے، وہ در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین ہوتا ہے. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے حکمرانی کی، وہ در حقیقت جو بندہ بھی مسلمانوں میں سے حکمران بنتا ہے، وہ آٹومیٹک گویا کہ اللہ کے اس عہد میں آ جاتا ہے کہ میں نے بھی جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے مدینہ منورہ میں اللہ کے دین کو غالب کیا، اور پھر مدینہ منورہ سے دیگر علاقوں میں آپ نے دین کو پھیلانے کے لیے تگ و دو کی، میں بھی اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشینی اختیار کرتا ہوں. یہ ہر حکمران کا فرض ہے، ہر حکمران کی ذمہ داری ہے، اور ہر حکمران جو ہے وہ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس معنی میں خلیفہ ہوتا ہے. وہ نبوت میں خلیفہ نہیں ہوتا، وہ حکمرانی میں آپ کا خلیفہ ہوتا ہے. جب وہ خلیفہ بنتا ہے تو وہ بطور حکمران اس کی پھر بیعت ہوتی ہے، بطور حکمران اس کی بیعت ہوتی ہے. سیدنا ابو صدیق کی بیعت بھی ہوئی، سیدنا عمر فاروق کی بیعت بھی ہوئی، سیدنا عثمان غنی کی بیعت بھی ہوئی، سیدنا علی بن ابی طالب کی بیعت بھی ہوئی، اور اسی طرح دیگر جو بنی امیہ کے خلفاء تھے. جب کوئی خلیفہ بنتا تو اس کی پھر بیعت ہوتی بعد میں. سب سے پہلے اہل الحل والعقد، بڑے بڑے علماء اور ذمہ دار لوگ جو ہیں وہ بیعت کرتے ہیں. زیادہ تر بڑے جو ہیں بڑے بڑے لوگ بیعت کرتے تو چھوٹے لوگ خود بخود اس بیعت میں شامل ہو جاتے. اصل تو بڑے لوگوں کی بیعت کی اہمیت ہوتی تھی. بہرحال تو ایک تیسری بیعت یہ ہوئی جو خلیفہ کے خلیفہ بننے پر ہوتی ہے، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت میں ہوتی ہے کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی میں آپ کا نائب ہوتا ہے تو پھر اس کی بیعت ہوتی ہے. اور یہ سیدنا ابوبکر، سیدنا عمر فاروق، خلفاء راشدین کی بیعت ہوئی. ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، ہم اس کے بھی ہم پابند ہیں، اور ہم خلفاء راشدین کی سنت کے بھی پابند ہیں. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. تو یہ تین بیعت کا ذکر ملتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور صحابہ کرام کے دور میں. اس کے علاوہ کسی اور بیعت کا ذکر نہیں ملتا. ایک وہ بیعت جو صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر آپ کے نبی ہونے کی بنا پر آپ کے ساتھ بیعت کرتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت لیتے. ایک بیعت ہوتی ہے جو امیر الجہاد کرتا ہے، یہ آج بھی کی جا سکتی ہے، یہ بیعت کی صورت آج بھی باقی ہے. اور تیسری صورت جو ہے وہ جو کوئی حکمران بنتا ہے، خلیفہ بنتا ہے، تو خلیفہ کی بیعت ہوتی ہے. دو صورتیں بیعت کی آج بھی جاری ہیں. بیعت کی تیسری صورت کہ نبی کے ہاتھ پر بیعت، وہ آج کوئی بھی نہیں لے سکتا، کیونکہ کوئی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس معنی میں جانشین نہیں ہے نبوت کے معاملے میں.
ہمارے ہاں بیعت کی ایک صورت جو ہے وہ موجود ہے اور وہ صحیح نہیں ہے, کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ بہت سارے علماء جو ہیں وہ لوگوں سے بیعت لیتے ہیں. کس بات کی بیعت لیتے ہیں جی؟ آپ اپنی طرف سے اچھی چیزوں کی بیعت لیتے ہیں, آپ نے گناہ نہیں کرنا, آپ نے نماز پڑھنی ہے, آپ نے اللہ کو راضی کرنا ہے, تو ایسی کسی بیعت کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں ملتا. اور جس چیز کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ ملے تو اس چیز کو اس طرح کر کے اختیار نہیں کرنا چاہیے, چاہے ہمیں وہ چیز دیکھنے میں کتنی اچھی کیوں نہ نظر آ رہی ہو. اگر یہ چیز اچھی ہوتی تو یہ بیعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے نام بھی کی جاتی. کئی ایسے لوگ ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کا موقع نہیں ملا, جن کو ہم مخضرم کہتے ہیں. مخضرم وہ ہستیاں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسلمان ہو چکی تھی لیکن کسی وجہ سے انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا موقع نہیں ملا. مثلا نجاشی ہیں, اور اس طرح کئی اور لوگ بھی ہیں. ہمارے ہاں یونیورسٹی آف لاہور میں اس موضوع پر ریسرچ تھیسس بھی ہو رہا ہے کہ مخضرم کون کون لوگ تھے, کتنے لوگ تھے اور ان کی کیا خدمات ہیں. وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسلمان ہو چکے تھے اور اسلام پر ہی ان کی وفات ہوئی لیکن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہیں سکے. مثلا اویس کرنی اپنی ماں کی خدمت کی وجہ سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں آ سکے, ان کی بڑی فضیلت ہے. بہرحال یہ مخضرم ہوتے ہیں, ان کا مقام صحابہ سے کم ہوتا ہے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ایمان کی حالت میں, اور ایمان کی حالت پر ان کی وفات ہوئی تو ان کا مقام, ان کی سعادت بہت زیادہ ہے. بات دور نکل رہی ہے, تو میں بات کر رہا تھا کہ جو مخضرم لوگ تھے ان کے بارے میں بھی نہیں ملتا انہوں نے کبھی کسی صحابی کی بیعت کی ہو. حضرت جعفر طیار گئے نجاشی کے دربار میں, نجاشی مسلمان ہو گیا, نجاشی کے ساتھی مسلمان ہو گئے, قرآن میں ان کا ذکر ہے, لیکن کسی نے حضرت جعفر طیار اور دیگر صحابہ کرام کی بیعت نہیں لی. تو بیعت جو ہے وہ نبی کی ہوتی ہے, نبی کے علاوہ نبی ہونے کی بنا پر کوئی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے بیعت لیتے ہیں. لوگ آپ سے بیعت لینے, لوگ آپ سے بیعت, آپ کے ساتھ معاہدہ کرنے میں, آپ کے ساتھ بیعت کرنے میں سعادت محسوس کرتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت لیتے تھے. دو بیعتیں مزید ہیں, وہ ہو سکتی ہیں ایک جہاد کی اور ایک خلافت کی, اور کوئی بیعت کی صورت نہیں ہے. تو یہ جو ہمارے ہاں جو ہے وہ ایک مرشد ہوتا ہے اور ایک استاد ہوتا ہے اور استاد کی بیعت ہوتی ہے, اور پھر عجیب و غریب تصورات ہیں کہ جی آپ نے کوئی بھی نیک کام کرنا ہے تو استاد کا تصور, شیخ کا تصور آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے, آپ کے آنکھوں کے اندر استاد کا تصور گھومتے رہنا چاہیے. جب استاد کا تصور ہوگا تو پھر آپ کو استاد یاد آئیں گے, جب استاد یاد آئیں گے تو پھر آپ گناہ کرنے سے بچ جائیں گے. یہ عجیب تصور ہے, اللہ نے تو یہ تصور نہیں دیا ہے. اللہ نے ہمیں اس کی جگہ پر کیا تصور دیا ہے؟ احسان کا. اللہ نے احسان کا تصور دیا. احسان کیا چیز ہے؟ احسان یہ ہے کہ انسان جب بھی کوئی کام کرے انسان یہ تصور کرے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, جس کو احسان کہتے ہیں. اللہ نے تو یہ نہیں فرمایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل نے سوال کیا اسلام کیا ہے, آپ نے اسلام کے پانچ ارکان بتائے, شہادتین, نماز, زکوٰۃ, روزہ, حج. جی ایمان کیا ہے, آپ نے ایمان کے چھ ارکان بتائے, ایمان باللہ, ایمان بالملائکہ, ایمان بالکتب, ایمان بالرسل, ایمان بالیوم الآخر, ایمان بالقدر, اچھی بری تقدیر پر ایمان. پھر آپ سے سوال ہو احسان کیا ہے, آپ نے احسان کے دو مرتبے بتائے. احسان کا پہلا بڑا مرتبہ یہ ہے کہ تم جب اللہ کی عبادت کرو تو ایسے عبادت کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اللہ تمہارے سامنے. انسان نماز پڑھے, انسان کوئی عبادت کرے, حج کرے, کوئی اور کام کرے, تو وہ اللہ کا تصور اتنا راسخ ہو کہ وہ گویا کہ وہ جو ہم کہتے ہیں شیخ کا تصور ہو. اللہ نے تو اپنا تصور دیا ہے. اللہ کا تصور انسان سمجھے اللہ میرے سامنے ہے, نماز پڑھ رہا ہوں, میں سجدہ کر رہا ہوں, میں اللہ کے قدموں میں سجدہ کر رہا ہوں. دیکھیے ہم اللہ کو مجسم صورت میں اس طرح کر کے جو ہے ہم سمجھیں کہ جس طرح مخلوق ہوتی ہے اس طرح ہم اللہ کے بارے میں تصور نہیں کر سکتے, لیکن اللہ نے فرمایا ہے کہ ہر صورت میں اللہ کا تصور رکھو اپنے سامنے. تو انت عبد اللہ کانک ترا, اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ تصور انسان ذہن میں رکھے, یہ احسان ہے اور یہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے. اسلام, ظاہری اعمال, ایمان, اس کا تعلق دل کے ساتھ, یہ اسلام سے بڑا درجہ ایمان, اور ایمان سے بڑا درجہ احسان کا ہے. واحسنوا ان اللہ یحب المحسنین, نیکی کی رائے اختیار کرو, اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. احسان کا پہلا مرتبہ اللہ ہمارے
ہم کوئی بھی کام کریں, کوئی بھی عبادت کریں, ایسے جیسے اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں. اور اگر یہ تصور پیدا نہ ہو تو دوسرے مرحلے کا احسان یہ ہے کہ ہم یہ تصور کریں اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو ہم نے یہ تصور شیخ کو دے دیا بیعت کے نام سے کہ جی ہم نیکی تب کریں گے, گناہوں سے تب بچیں گے جب ہمارے ذہنوں میں شیخ کا تصور ہو. اور باقاعدہ یہ تصور اتنی شدت کے ساتھ دیا جاتا ہے, کہتے ہیں کوئی کام کرو تو شیخ کا تصور ذہن میں رکھو. کہتے ہیں جب تمہارے ذہن میں شیخ کا تصور ہوگا, ایمان مضبوط ہوگا اور تم گناہوں سے بچو گے اور اللہ تمہاری مدد کریں گے. باقاعدہ وہ قصے کہانیاں بنائے ہوئے ہیں کہ اذان کے بعد تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں احسان کا تصور دیا ہے, تو اس کی بجائے ذہن میں یہ تصور ہو کہ جی میں نے جسے بیعت لی ہے ہر وقت میں ذہن میں اس کو تصور رکھوں. اس کے بعد اس تصور کو راسخ کرنے کے لیے ہمارے ہاں صوفیوں کی جماعت کے اندر یہ بات موجود ہے, وہ باقاعدہ قصے بھی بنائے ہوئے ہیں, پتہ نہیں ان کس حد تک صحیح ہیں, کہ جی وہ ایک شخص کو, ایک شخص جو ہے وہ حضرت جنید بغدادی کا مرید تھا اور ان سے بیعت تھا, اور وہی تصور کہ جی شیخ کا تصور ہونا چاہیے. تو اس کا اتنا ایمان تھا کہ وہ دریا بھی پار کر لیتا تھا اور چلتے چلتے دریا پار کر لیتا, دریا کے اندر ڈوبتا نہیں تھا. اور اس کی وجہ کیا تھی کہ وہ یا جنید اور ذہن میں جنید کا تصور رکھتا تھا. یہ اس قسم کی چیزیں, یہ تو اللہ کا تصور ذہن میں ہونا چاہیے. اس طرح کر کے جو ہے وہ شیخ کا تصور, جس ذہن میں شیخ کا تصور ہو, تو یہ تو اس کا ذکر تو نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ملتا ہے, نہ صحابہ کرام کے دور میں, نہ تابعین کے دور میں. تو آپ بتائیے کہ حضرت نوح کے دور میں وہ جو شرک شروع ہوا, وہ شرک کس طرح شروع ہوا کہ شروع شروع میں حضرت نوح کے قوم نے شرک ایسے نہیں کیا, شیطان نے آ کر ان سے کہا کہ فلاں لوگ ود سوا یغوث یعوق نصر, یہ نیک لوگ تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, قرآن کریم اللہ نے ذکر کیا ہے, وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. یہ جو پانچ بت تھے حضرت نوح کی قوم میں, یہ کیسے ان بتوں کی, یہ کیسے بت بنے اور ان کی عبادت کیسے شروع ہوئی. صحیح بخاری میں حضرت ابن عباس سے مروی ہے, وہ فرماتے ہیں یہ پانچ لوگ نیک لوگ تھے اور ان کے اچانک بت نہیں بن گئے, شیطان نے ان کے دلوں میں یہ ڈالا عام لوگوں کے دلوں میں کہ یہ جو بزرگ ہیں یہ بڑے نیک بزرگ تھے, جب وہ بزرگ فوت ہو گئے کہ یہ بڑے نیک بزرگ تھے, جب تم عبادت کرو تو عبادت کرنے میں ان نیک بزرگوں کا تصور لے آیا کرو کہ یہ لوگ کس طرح عبادت کرتے تھے. تم ان نیک بزرگوں کی طرح جب عبادت کرو گے تو پھر تمہاری عبادت صحیح ہوگی, تمہارا دل لگے گا اللہ کی یاد میں. یہاں سے شروع ہوا. بعد میں شیطان نے ان سے اس سے آگے بڑھ کر جب یہ چیز ان کے ذہنوں میں راسخ کر دی. اب یہ ہے کہ جی ان بزرگوں کا تصور رکھو ذہن میں, پتہ نہیں تصور ذہن میں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا بزرگوں کا, چلو ان کے ذرا جو ہے نا کوئی بت بنا کر سامنے رکھ لو, عبادت کرتے ہوئے تمہیں یاد آ جائے گا کہ یہ لوگ کتنے نیک لوگ تھے اور کتنے یہ تقویٰ کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتے تھے. تو ان کے بت بنا لیے, لوگوں نے بت بنا کر سامنے رکھ لیے کہ جی ان کو دیکھ دیکھ کر عبادت کریں گے. وہ آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ انہیں بتوں کی عبادت شروع ہو گئی. تو آپ مجھے بتائیے کہ اس طرح عبادت اللہ کی کر رہے ہیں, اور عبادت کیا ہے کہ ساری توجہ اللہ کی طرف ہو. کتنا شیطان کا مغالطہ ہے کہ جی فلاں نیک لوگوں کا تصور لے آؤ, وہ نیک لوگوں کے تصور آنے سے آہستہ آہستہ پھر اللہ اور بندے کے درمیان وہ نیک لوگ آ جاتے ہیں, اور پھر وہ نیک لوگ اللہ اور بندے کے درمیان اس طرح آتے ہیں جس کو پھر کہا جاتا ہے کہ وسیلہ. وسیلہ بھی تو یہی چیز ہے کہ اللہ اور اللہ کی عبادت کے درمیان نیک لوگوں کا واسطہ ڈال دیا, نیک لوگوں کی ذات کا واسطہ ڈال دیا. جی اب پھر یہ بعد میں آ گیا کہ جی وہ اللہ تمہاری دعا ہی قبول نہیں کرتے, وہ تو جب تک نیک لوگوں کا واسطہ نہ ڈالا جائے تو اللہ ہماری دعا ہی قبول نہیں کرتے. پھر وہ قبروں پر لوگ جانے لگے, لوگ بتوں کے پاس جانے لگے کہ جی ان بتوں کا واسطہ ڈالیں گے تو ہماری دعا قبول ہوگی, اور سارا شرک اور بدعت ساری یہاں سے شروع ہوئی. تو یہ جو تصور ہے, بیعت کی بات ہو رہی تھی, میں نے کہا میں بیعت کی وضاحت کر دوں کہ بیعت کی تین صورتیں, ایک صورت کہ نبی کے ہاتھ پہ بیعت کی جائے, اور دوسری صورت ہے کہ امیر الجہاد کے ہاتھ پہ بیعت کی جائے, یہ کسی بھی امیر الجہاد کے ہاتھ میں بیعت ہو سکتی ہے, اور تیسری صورت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خلیفہ ہوتا ہے
جو حکومت میں آپ کا جانشین ہوتا ہے اس کے خلیفہ بننے پر اس کی بیعت کی جائے. آج بھی سعودی عرب میں جو حکمران بنتا ہے اس کی بیعت کی جاتی ہے. تو بیعت کی تین صورتیں ہیں, ان میں سے آج دو صورتیں جائز ہیں, ایک جہاد کی بیعت اور ایک خلیفہ اور ایک خلافت کی بیعت. اس کے علاوہ یہ کوئی شیخ کسی استاد کے ہاتھ پر بیعت اور پھر اس کا تصور ذہن میں رکھنا اور کہنا جی اس سے ایمان مضبوط ہوتا ہے اور اس سے انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے, انسان گناہوں سے بچتا ہے اللہ کے تقویٰ سے, اللہ کا تصور انسان ذہن میں رکھے, احسان کا تصور انسان ذہن میں رکھے اور اللہ سے ڈرے تو انسان ان چیزوں سے بچتا ہے, ورنہ یہ چیزیں تو آہستہ آہستہ انسان کو اللہ سے دور کر کے شرک تک لے جاتے ہیں, اللہ معاف کرے. تو اے نبی, جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں وہ آپ سے بیعت کریں اس بات پر کہ وہ نہیں شریک بنائیں گے اللہ کے ساتھ کسی کو بھی, ولا یسرقنا اور وہ چوری بھی نہیں کریں گی, ولا یزنینا وہ زنا بھی نہیں کریں گی, ولا یقتلنا اولادہن اپنی اولاد کو قتل بھی نہیں کریں گی, اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی یعنی اسقاط حمل نہیں کریں گی مفلسی کے ڈر سے اولاد کو پیدا ہونے کے بعد. بعض لوگ جاہلیت کے اندر وہ اپنی اولاد قتل کر دیتے تھے پیدا ہونے کے بعد بھی کہ یہ ہمارے ساتھ کھائیں گے. ایک صورت یہ تھی کہ لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیتے, وہ تو لڑکیوں کو اس لیے زندہ درگور کرتے تھے کہ بعد میں لڑکی کی شادی ہوگی اور لڑکی کی شادی کی وجہ سے ہمیں ذلیل ہونا پڑے گا داماد کے سامنے, لڑکے والوں کے سامنے. تو بعض لوگ تو لڑکیوں کو زندہ درگور کرتے اور بعض لوگ لڑکوں کو بھی قتل کر دیتے مفلسی کے ڈر سے. تو یہ بھی صورت تھی, اور باقی جو اسقاط حمل ہے وہ بھی اس کی صورت ہوتی ہے. یہ چیز جاہلیت کے اندر موجود تھی, اللہ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ اسے منع کیا ہے, وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ, اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں سے جو بیعت لیتے اس بیعت میں یہ باتیں موجود تھی کہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی. اولاد کو قتل کرنا یہ عام لوگوں کو قتل کرنے سے, عام قتل عمد سے بہت بڑا گناہ ہے. عام قتل عمد اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ نے جو قتل عمد کی سزا بیان کی ہے بڑی سخت ہے. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, جو کسی مؤمن کو جان بوجھ کر قتل کرے, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ, اس کی جزا جہنم ہے, خالدًا فِيهَا, جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ, اس پر اللہ کا غضب ہوگا, وَلَعَنَهُ, اور اللہ کی لعنت ہوگی, وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا, اور اللہ نے اس کے لیے عذاب عظیم تیار کر رکھا ہے. تو پانچ اللہ نے سزائیں بڑی بڑی بیان فرمائی ہیں کسی بھی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرنے کی, اور اپنی اولاد کو قتل کرنا یہ اس سے بھی بہت بڑا جرم ہے. یہ تین بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے, تین بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک شرک, اور دوسرا کہ انسان اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے, اور تیسرا انسان جو ہے وہ اپنی اولاد کو قتل کرے مفلسی کے ڈر سے. اس سورہ فرقان کے اندر اللہ نے یہ تین بڑے بڑے گناہ بیان کیے ہیں. والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون, یہ تینوں گناہوں سے مراد یہی تین گناہ مراد ہیں, ایک تو شرک, اور ایک قتل سے مراد یا اولاد کو قتل کرنا ہے, اور زنا سے مراد ہمسائے کی بیوی سے قریبی جو ہے وہ عورت سے زنا کرنا مراد ہے. عام زنا بھی بہت اللہ کی ناراضگی کے باعث ہے, لیکن ہمسائے کی بیوی سے قریبی سے زنا کرنا یہ تو بہت زیادہ اللہ کی ناراضگی کے باعث ہے. تو اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی. وَلَا يَأْتِينَ بِبُهْتَانٍ يَفْتَرِينَهُ بَيْنَ أَيْدِيهِنَّ وَأَرْجُلِهِنَّ, اور نہیں وہ آئیں گی کسی بہتان کو جس کو وہ گھڑیں اپنے ہاتھوں کے درمیان اور اپنے پاؤں کے درمیان, یعنی خود ہی گھڑ لیں. عورتوں میں یہ چیز بہت زیادہ ہوتی ہے کہ عورتیں لگائی بجائی ان چیزوں میں باتیں بھی زیادہ کرتی ہیں, گپ شپ بھی زیادہ لگاتی ہیں, اور ان باتوں کے اندر دوسروں کی غیبت اور دوسروں کے بارے میں افتراء اور جھوٹی باتیں, ادھر کی بات ادھر, ادھر کی بات ادھر. تو باقاعدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیتے تھے عورتوں سے کہ تم نے یہ کام نہیں کرنا, تم نے کوئی ایسا بہتان نہیں لگانا دوسری عورت پر بغض کی وجہ سے, حسد کی وجہ سے, کہ تم اس کو خود ہی گاڑ لو. ایک بات کسی عورت نے کی نہیں, تم اپنی طرف سے گھڑ کر اس کی طرف لگا دو. یفترینہ, جس کو وہ گھڑے, بین ایدیہن وارجلہن, اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان. ولا یعصینک فی معروف, اور وہ معروف بات میں آپ کی نافرمانی بھی نہیں کریں گی. نبی کے تو ہر بات ہی معروف ہوتی ہے, اچھی بات ہوتی ہے, تو وہ معروف بات میں اے نبی آپ کی نافرمانی بھی نہیں کریں گی. جب وہ عورتیں آپ کے پاس ان چیزوں کی بیعت کرنے آئیں اللہ کے ساتھ شرک نہیں کریں گی,
چوری نہیں کریں گی, زنا نہیں کریں گی, اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی, کوئی بہتان نہیں لگائیں گی جس کو خود ہی گڑ لیں اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان, اور معروف بات میں نیکی کی بات میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی. یہ 6 باتیں. فبائعہن, آپ ان سے بیعت لیں, واستغفر لہن اللہ, اور ان کے لیے اللہ سے استغفار بھی کریں, آپ ان کا ایمان وہ ایمان لائیں اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں, تو آپ ان سے بیعت لیں, ان چیزوں پر بیعت بھی لیں اور استغفار بھی کریں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مردوں سے بیعت لیتے تھے تو مردوں کا ہاتھ نیچے ہوتا تھا, آپ کا ہاتھ اوپر ہوتا تھا, جس طرح سورہ فتح میں موجود ہے, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہ. جو لوگ آپ سے بیعت کرتے ہیں, یہ بیعت رضوان کی بات ہو رہی ہے, وہ در حقیقت اللہ سے بیعت کرتے ہیں, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے, یعنی گویا کہ وہ جو نبی کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہوتا ہے, تو یہ نہ سمجھیں کہ وہ نبی کسی انسان سے بیعت لے رہے ہیں, نبی تو انسان ہوتا ہے, وہ نبی جو کام کرتا ہے اللہ کے حکم سے کرتا ہے, وہ یہ سمجھیں کہ وہ نبی کا ہاتھ نہیں ہے, وہ در حقیقت اللہ کا ہاتھ ہے, اللہ ان سے بیعت لے رہے ہیں. نبی سے بیعت, نبی کی بات ماننا, نبی کے نقش قدم پر چلنا, حکم ماننا جیسے اللہ کا حکم ماننا ہے, نبی سے بیعت کرنا جیسے اللہ سے بیعت کرنا ہے. تو بیعت کا طریقہ ہوتا ہے کہ نبی کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے اور دوسرا ہاتھ نیچے ہوتا ہے, یہ مردوں میں ہوتا ہے. عورتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی عورتوں سے ہاتھ میں ہاتھ دے کے بیعت نہیں لیتے تھے. صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث ہے, حضرت عائشہ فرماتی ہیں, کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ عورتوں سے بیعت لیتے تھے. صحیح بخاری کی حدیث نمبر 27-13 ہے, یا ایھا النبی اذا جاءکم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن, جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں ہجرت کرتے ہوئے آپ ان سے امتحان لیں. حضرت عمرہ کہتے ہیں, حضرت عائشہ کہتے ہیں, فمن اقر بهذا الشرط منهن, جو بھی اس شرط پر پورا اترتی عورتیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے, قد بایعتک, میں نے تجھ سے بیعت لے لی ہے, کلامن, آپ منہ سے کہتے تھے عورتوں سے, یکلمھا بہ, آپ منہ سے کلام کرتے تھے, واللہ ما مست یده یدا امرأۃ قط فی المبایعہ, اللہ کی قسم حضرت عائشہ سے بڑھ کر اس بات کو کون جانتا ہے, واللہ کی قسم کھا کر فرماتی ہیں کہ کبھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ کسی عورت کے ہاتھ کو بیعت میں نہیں چھوا, وما بایعہن الا بقولہ, اور حضرت عائشہ قسم کھا کر فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی عورتوں سے بیعت نہیں لی مگر قول کے ذریعے, عورتوں سے آپ نے ہمیشہ قول کے ذریعے بیعت لی ہے, مردوں سے آپ جو ہیں وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت لیتے تھے, جس طرح بیعت کا عام طریقہ ہے. عورتوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت نہیں لی. تو عورتوں کو, غیر محرم عورتوں کو ٹچ کرنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی غیر محرم عورت کو ٹچ نہیں کیا, حالانکہ آپ تمام امت کے ولی بھی تھے, آپ تو باپ کی جگہ پر تھے. اگر کسی کے لیے غیر محرم عورت کو ٹچ کرنا جائز ہوتا تو سب سے پہلے نبی کے لیے یہ جائز ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ٹچ نہیں کیا غیر محرم عورت کو. یہ ہمارے اپنے آپ کو مشائخ کہنے والے اور اپنے آپ کو عالم کہنے والے, صوفی کہنے والے, اور فتویٰ دیتے ہیں کہ جی عورت مرد کا مسافیہ جائز ہے, کوئی حرج نہیں ہے, اللہ معاف کرے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ کسی شخص کے سر میں لوہے کی کیل ٹھونک دی جائے, یہ ہلکی چیز ہے اس سے کہ ایک غیر محرم مرد کا ہاتھ کسی غیر محرم عورت کو چھوئے. لوہے کی کیل اس کے سر میں ٹھونک دی جائے, یہ ہلکی چیز ہے, بچنا چاہیے بس اس سے, ٹچ نہیں کرنا چاہیے. جب نبی یہ کام نہیں کرتے تھے, حالانکہ نبی تو محفوظ ہوتا اللہ سے, واللہ یعصمک من الناس, تو نبی جب جو ہیں وہ نہیں چھوتے تھے عورتوں کو, تو ہمارے ہاں جی یہ تو بزرگ ہیں اور یہ فلاں ہیں اور یہ فلاں ہیں, وہ جب وہاں سے وہ بزرگ اور وہاں سے وہ شیخ, وہاں سے وہ عالم, وہ یہ جو ہے بہت بڑا فتنہ ہے ہمارے ہاں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اب یہ وہی بات ہے کہ جی ہمیں تو پردہ کرنے کی ضرورت نہیں, ہمارے تو دل میں ایمان موجود ہے. وہ صحابیات کو, ام المومنین کو پردہ کرنے کی ضرورت تھی, وہاں تو شاید ایمان نہیں تھا, ان کے ہاں ایمان اس سے بھی زیادہ ہے. ہمیں تو داڑھی شاڑی کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے تو دل میں داڑھی ہے, ہمارے تو دل میں ایمان ہے, تو پھر تو کسی کام کی بھی ضرورت نہیں ہے, نماز کی بھی ضرورت نہیں ہے, دیگر چیزوں کی بھی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے جو چیزیں رکھی ہیں ان چیزوں پر عمل کیا جاتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ہاتھ سے بیعت نہیں لی. اس سے یہ بھی پتہ لگا, آپ دیکھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لے رہے ہیں, شرک بہت اہم چیز ہے, باقی گناہ بھی بہت اہم چیز ہے, لیکن آپ دیکھیں نماز روزہ زکوٰۃ وغیرہ کی بیعت نہیں ہے. نماز روزہ زکوٰۃ وغیرہ وہ دین کے پلرز ہیں, بنیادی ارکان ہیں, ان چیزوں کی بیعت لیتے تھے جو لوگوں میں یا عورتوں میں موجود ہوتی تھی اس قسم کی چیزیں. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ انسان کو واز کے اندر نبی جب بیعت لیتے تھے تو وہ عام جو مسائل تھے عورتوں کے, بہتان اور جو ہے وہ حسد اور چغلی اور
چوری اور زنا اور اولاد کو قتل کرنا, تو وہ چیزیں جو کسی میں موجود ہوں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان کا باز صرف نماز روزہ زکوٰۃ کا نہ ہو ہمیشہ, وہ اس کے علاوہ جو لوگوں کے اندر عام کمیاں کوتاہیاں پائی جاتی ہیں اس کے بارے میں بھی واضح ہونا چاہیے. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ بیعت لیتے تھے. عورتوں کی وقت ختم ہو گیا, اس کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں. تو باقی انشاءاللہ کل. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.